قبائلی شخصیت کامریڈ عبدالجبار جتک کی جانب سے گوٹ شربت خان جتک میں صوبائی مشیر حاجی محمد خان لہڑی سابق صوبائی وزیر میر عبدالغفور لہڑی کے اعزاز میں پرتکلف چائے پارٹی دی گئی۔ سابق صوبائی وزیر میر عبدالغفور لہڑی کو بلوچی دستار، حاجی محمد خان لہڑی میر احمد سلطان لہڑی کو سندھی اجرک اور ٹوپی پہنائی گئی۔ تقریب میں میر رحیم داد لہڑی، عطا اللہ ساسولی، حاجی گلاب خان گولا، ڈاکٹر عبدالقادر جتک، رئیس ولی داد جتک، ڈاکٹر محمد صدیق جتک، عطا اللہ مری، استاد عبداللہ جتک سمیت بڑی تعداد میں کارکنانوں دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ میر حاجی محمد خان لہڑی نے کہا کہ عوامی درپیش مسائل کے حل کے لیے امنی اقدامات کر رہے ہیں۔ 90 کروڑ کی لاگت سے فیض آباد تا ڈیرہ مراد جمالی روڈ منصوبہ کی تکمیل، ذمہ داروں، کاشتکاروں اور عوام کے سفری مشکلات کا خاتمہ ہوگا۔ نصیر آباد عوام کی ترقی و خوشحالی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔